For more Islamic videos, search Muhammad Abdulaziz Suharwardi on YouTube. Don't forget to press the bell icon to stay updated with the latest videos. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको बताया जा चुका है कि फ़र्स्ट सेमेस्टर डिग्री की किताब के अंदर एक आपको जो है ना 4 यूनिट्स आपको मिलेंगे, जिसमें मैं 2 यूनिटों के बारे में वीडियो बना चुका हूँ। अब ये अल-वहदतुस सालिसा ये तीसरी यूनिट है। तीसरी यूनिट के अंदर आपको ग्रामर मिलेगा। उस ग्रामर के अंदर 2 बिट आपको मिलेंगे। एक फ़र्स्ट बिट अल-कलिमतु व अक़सामुहा, दूसरी बिट अल-इस्मु व अक़सामुहु। ये 2 है। मैं इंशाअल्लाह ताला उसके बारे में चंद बातें आपको बताऊंगा ग्रामर के हवाले से, क्योंकि ग्रामर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और ये डिग्री के बच्चे, इंटर के बच्चे जो होते हैं, चूँकि इनका बैकग्राउंड पूरा इंग्लिश होता है, ये स्कूल से आते हैं, तो इनको थोड़ा सा अरबी ग्रामर समझने के लिए थोड़ी मुश्किल होती है। तो लिहाजा ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ग्रामर एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है ये, इसको आप बगौर समात फरमाएँ। देखिए अल-कलिमतु व अक़सामुहा, ये कलिमा जो होता है, वर्ड जो होता है ना, उसके कुछ टाइप्स होते हैं। यानी आप कोई भी अगर वर्ड बोलेंगे तो या तो वो नाम होगा, या तो उसके अंदर कोई काम होगा, यानी जो है ना कोई एक्शन होगा, या तो फिर वो कोई सिंगल हर्फ होगा। बगैर हर्फ के भी बात पूरी नहीं होती। जैसा कि मैं बोला कि जो ना टेबल और किताब, तो क्या बात बोलेंगे, बोलिए आप। टेबल और किताब अगर बोला तो समझ में नहीं आएगा। तो टेबल पर किताब है, तो पर का सहारा लेना पड़ा, जिसको ऑन बोलते हैं। बुक ऑन द टेबल, अगर ऑन निकाल दिया जाए तो फिर खाली बुक और टेबल बोलूँगा तो बात समझ में नहीं आएगी। तो एक इस्म है, ये जो है ना चीज़ों के नाम होते हैं। बगैर चीज़ों के नाम के आप किसी चीज़ को जो है ना जान पहचान नहीं सकते कि अब ये पेन है, इसका नाम पेन रखा गया। अगर उसको कुछ सिर्फ बताता रहा हूँ, इसका नाम ही ना बोलूँ तो सिर्फ क्या समझ में आएगा। तो ये इस्म है। और फ़ेल है, यानी काम होते हैं, यानी चलना फिरना, खाना पीना, उठना बैठना, जागना, कुछ भी जो है ना जिसमें एक्शन होता है, आदमी हरकत करता है, उसको जो है ना काम कहते हैं। तो जो है ना उसको वर्ब कहते हैं इंग्लिश में। तो आप देखिए जो है ना यहाँ पर है कि अल-कलिमतु व अक़सामुहा, अल-कलिमतु क़ौलुन मुफ़रदुन। तो ये पूरी जो है ना डेफिनेशन है। आपको अरबिक में भी डेफिनेशन मिलेगी, उर्दू में भी मिलेगी, इंग्लिश में भी मिलेगी। ठीक है। तो अब ये जो इस्म है, इसको नॉन कहते हैं इंग्लिश में, ये अब तो आप लोगों को मालूम है। एक फ़ेल है, इसको वर्ब कहते हैं, और हर्फ है। तो इस्म जो है ना जैसे किसी का भी नाम हो सकता है, आदमी का नाम है या कोई जगह का नाम है। जैसे यहाँ देखिए आप कि जो है ना इस्म वो कलिमा जो अपने माना पर दलालत करे, उसमें कोई ज़माना शामिल ना हो। जैसे कि मैं अम्मार बोला, तो अम्मार के अंदर कौन सा टेंस आएगा, ना पास्ट आएगा, ना प्रेजेंट आएगा, ना फ्यूचर आएगा, क्योंकि वो नॉन है। नॉन के अंदर टेंस की ज़रूरत पड़ती नहीं है। तो जो है ना वलदुन बोला, एक लड़का और बॉय, ठीक है। हिसानुन बोला है घोड़ा, हजरुन पत्थर, ये पूरे नॉन से। बलदुन सिटी, अल इल्म द नॉलेज, अल किताब द बुक, असात द वॉच, तो ये पूरे इस्म है नॉन से। ठीक है। इसके अंदर कोई टेंस पाया नहीं जाता। अब जो वर्ब होता है उसको अरबी में फ़ेल बोलते हैं। या मैं ऐसा लिखता हूँ, आप लोग जो है ना इसको देख लीजिए ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो। ये देखिए, पहला वाला इस्म है और ये दूसरा वाला फ़ेल है। ये मैं नहीं सिर्फ शॉर्ट फॉर्म लिख देता हूँ, ये वर्ब है, और ये तीसरा वाला जो है ना ये हर्फ है। ठीक है। इसके अंदर जो है ना पूरे नाम आ जाते हैं, जैसे जाबिर, जैसे चार मीनार, मक्का मस्जिद, ये पूरे जो है ना नाउन के अंदर आते हैं। अब जो फ़ेल होता है ना, उसके अंदर कुछ काम होता है, और इसमें तीनों ज़मानों में से, यानी पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर, तीनों टेंस में से कोई एक टेंस तो कैसा भी आना ही आना है। जैसे कि जो है ना अगर मैं बोला कि जो है ना कतबा, तो मतलब है कि ये पास्ट टेंस है, उसने लिखा, तो इसमें लिखना एक एक्शन है, तो इसलिए इसको फ़ेल कहा जाता है। फ़ेल के अंदर एक्शन होता है, जिसको वर्ब आप बोलते हैं इंग्लिश में, जो है ना उसके अंदर कुछ काम होता है, यानी हरकत होती है उसके अंदर, उसको जो है ना फ़ेल कहते हैं। जैसे ये कतबा, अब मैं इसको बोलूँ कि जो ना ये पास्ट होगा ये। अब मैं अगर इसको यक्तुबु लिखूँ तो ये इसका मतलब निकलता है कि जो है ना लिख रहा है या लिखेगा, यानी इसके अंदर प्रेजेंट भी आएगा और फ्यूचर भी आएगा। अगर मैं बोला कि जो है ना उक्तुब बोलूँगा, तो सामने वाले को बोल रहा हूँ कि तुम लिखो। ला तक्तुब, के तुम मत लिखो। तो लिहाजा जो है ना फ़ेल के अंदर टेंस भी पाया जाता है और एक्शन भी पाया जाता है। और इस्म के अंदर जो है ना कोई ज़माना, यानी टेंसेस में से कोई ज़माना नहीं पाया जाता, और इसके अंदर कोई एक्शन भी नहीं पाया, ये सिर्फ नाम है सिर्फ। ठीक है। अब रहा हर्फ। ये हर्फ एक ऐसी चीज़ है, ये जब तक फ़ेल से या फिर इस्म से जब तक ये जुड़ेगा नहीं, तो इन्हें ख़ुद अपने बारे में जो ना कुछ आपको खुलकर नहीं बोल पाएंगा। जैसे इंग्लिश में आप लोग उसको प्रीपोजिशन कहते हैं। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे आप ऑन बोले या इन बोले, या फिर जो है ना बाई बोले आप, तो प्रीपोजिशन हज़ारों जो ना सौ प्रीपोजिशन थे। तो जो है ना ये बिहाइंड बोले, बी साइड बोले,
یہ جب تک جو ہے نا نون سے اور وب سے نہیں ملتے معنی نہیں بتاتے. عربی میں اسی طرح حرف جو ہے نا الا یعنی ٹو تک، یعنی من البیت الی المسجد، جیسے کہ آپ جو ہے نا سورہ جو ہے نا آپ 15 پارے کی آیت پڑھیے، سبحان الذی اسریٰ بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، مسجد حرام سے حضور مسجد اقصی تک گئے. تو وہ جو من ہے نا من المسجد الحرامی یہ بھی حرف ہے، یہ جو الہ ہے نا الی المسجد الاقصی اقصی تک گئے یہ بھی حرف ہے، من بھی حرف ہے اور جو ہے نا الہ بھی حرف ہے. تو من دیکھیے من المسجد الحرامی، مسجد حرام سے من ملنے کی وجہ سے من کا مطلب سمجھ میں آیا اور من جو ہے نا اپنا معنی پورا بتایا، ورنہ اگر میں صرف سے بول دیتا تو کیا سمجھ میں آتا. الی المسجد الاقصی، دیکھیے الی الاقصی، اقصی تک حضور گئے تو الہ جو ہے نا اقصی سے ملنے کی وجہ سے جو ہے نا الہ سمجھ میں آیا. اگر صرف خالی الہ لکھ دیا جائے، من لکھ دیا جائے تو بات سمجھ میں نہیں آتی. جیسا کہ آپ لوگ کتاب کے اندر دے سکتے ہیں، فی مطلب ان، علی مطلب آن، الہ مطلب ٹو، من مطلب فرام. تو یہ ایسے حرف ہے یہ جب تک ان کو ناؤن سے یا فعل سے جو ہے نا نہیں جوڑا جائے گا آپ لوگوں کو اس کا پورا مطلب سمجھ میں نہیں آئے گا. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا اسم، فعل اور حرف. اب میں آپ کو اسی میں جو ہے نا دوسرا بتاتا ہوں. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اب اس کے بعد دیکھیے آپ الاسم یعنی ناؤن. آپ اسم جیسے بولیں گے، کوئی بھی چیز کا نام بولیں گے آپ تو اس میں کچھ سوالات جو ہے نا جنم لیتے ہیں. جیسے کہ آپ نام بولیں تو ایک جیسے میں بولا کہ جو ہے نا آدمی، تو آپ کسی پرٹیکولر ایک آدمی کے بارے میں بول رہے ہیں یا پھر کوئی بھی آدمی کے بارے میں بول رہے ہیں، تو ایک سوال پیدا ہو گیا. تو یہ پرٹیکولر ایک آدمی کے بارے میں بولنا یا کسی کے بارے میں بھی بولنا ایک سوال ہوگا نا. تو اس سوال کا جواب یہ ہے ڈیفینٹ انڈیفینٹ، یعنی المعرفۃ النکرۃ. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا پہلے سوال کا جواب کہ جو ہے نا المعرفہ مطلب میں کسی خاص آدمی کے بارے میں بول رہا ہوں، جیسے الرجل. نہیں، میں کوئی بھی ایک بندے کے بارے میں بول رہا ہوں تو جیسے رجلن، رجلن، تو اس کو بولتے ہیں المعرفہ اور اس کو بولتے ہیں النکیرہ. بغیر الف لام کے بول سکتے ہیں آپ معرفہ اور نکیرہ. تو یہ جو ہے نا آپ نام بولے تو وہ نام کے اندر جو سوال پیدا ہوا کہ بھئی کوئی خاص یا کوئی عام، تو اگر خاص بولیں گے تو الف لام کے ساتھ آئے گا، عام بولیں گے تو بغیر الف لام کے. آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ جو ہے نا ہم عربی میں اگر لکھا ہوا ہے، اگر بولا جا رہا ہے کہ جو ہے نا انڈیفینٹ ہے آئیڈینٹیفائی کرو، تو کیسے آئیڈینٹیفائی کریں گے؟ تو آسان طریقہ میں آپ کو آئیڈینٹیفائی کا بتا دیتا ہوں. اگر الف لام آتا ہے تو سمجھنا کہ وہ معرفہ ہے، یعنی کوئی خاص جو ہے نا بات ہے. اگر الف لام نہیں آتا تو پھر سمجھنا کہ وہ عام بات ہے. وہ تو جو ہے نا جہاں الف لام آتا وہاں تنوین نہیں آتی، جہاں تنوین آتا ہے وہاں الف لام نہیں آتی. یہ دو کبھی جمع نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے. اب ایک دوسرا یہ کہ جو نام آپ نے بتایا، جو نام آپ نے بولا ہے، تو وہ جینڈر کے لحاظ سے کچھ نہ کچھ ہوگا، دو میں سے کچھ ایک ہوگا. یا تو وہ مرد ہوگا، یا تو وہ عورت ہوگی، یا تو وہ فیمینائن ہوگا، یا تو مسکولین ہوگا، کچھ بھی ہوگا. تو اسم جیسے بولتے ہیں تو پھر جو ہے نا آپ کو بولنا پڑے گا کہ وہ یا مرد ہے یا عورت ہے. تو عربی زبان میں مرد کے لیے تو کوئی خاص جو ہے نا نشانی نہیں ہے، مگر فیمینائن کے لیے ایک نشانی ہے اور وہ ہے گولتا. جس لفظ پر آپ کو، جس جو نا حرف پر آپ کو یا جو بھی نام پر آپ کو گولتا اگر ملتا ہے تو سمجھنا کہ وہ فیمینائن ہے. اور الف حمزہ اگر ملتا ہے تو سمجھنا کہ وہ بھی جو نا فیمینائن ہے. اور یا کھڑا زبر ملتا ہے تو سمجھنا کہ فیمینائن ہے. اگر یہ تینوں کیٹیگری یعنی تینوں جو ہے نا ٹائپس نہیں ہیں، یعنی یہ تینوں علامتوں میں سے کوئی بھی ایک علامت آپ کو کوئی لفظ پہ نظر نہیں آ رہی تو پھر اس کو آپ فیمینائن بولیں گے. اگر تینوں علامت ہے تو کوئی علامت اگر آپ کو نظر آ رہی، اگر نہیں آ رہی تو آپ جو نا اس کو مسکولین بولیں گے. جیسے کہ اوپر ہی دیکھ لیجئے آپ لوگ مہندس، اور ایک میں لکھ دیتا ہوں آپ لوگوں کو جو نا مدرس. دیکھیے مدرس ہے یہ. ٹھیک ہے، مدرس کے اندر نہ گولتا ہے، نہ الف حمزہ ہے، نہ یا ہے، تو ظاہر سی بات ہے یہ مسکولین ہو گیا. اگر میں میم دال اور جو ہے نا را سین گولتا اگر میں ڈال دیا تو یا گولتا آنے کی وجہ سے یہ ہو گیا فیمینائن. تو فیمینائن کی یہ تین علامتیں ہیں، تینوں میں سے کسی ایک کا بھی آنا تو اس کو فیمینائن کہلاتا ہے، تینوں میں کوئی ایک بھی نہیں آنا تو اس کو مسکولین کہلاتا ہے. یہ آپ جو ہے نا ذہن نشین رکھ لیجئے.
تو دو ختم ہو گئے. یعنی ایک یہ بولا جا رہا ہے کہ خاص ہے یا عام ہے, تو خاص کے لیے الف لام اور عام کے لیے بغیر الف لام. اب بولا جا رہا ہے کہ مرد ہے یا عورت ہے, تو مرد کے لیے تو جو نا کوئی علامت نہیں ہے, عورت کے لیے البتہ علامت ہے کہ گولتا ہونا چاہیے یا الف حمزہ ہونا چاہیے یا کھڑا زبر ہونا چاہیے. جیسے دیکھیے میں لکھ رہا ہوں سلمہ. سلمہ ایک جو نا لڑکیوں کا نام ہوتا ہے, یہ یا ہے اور اس کے اوپر کھڑا زبر ہے. تو دیکھیں آپ نے کہ جو نا کھڑا زبر, اب یہ فیمینین ہو گیا ہے, مسکولین نہیں بول سکتے کیونکہ اس کو یہاں ایک علامت یہاں ٹچ ہو رہی ہے اس کی. ٹھیک ہے. اب اور ایک سوال ہوتا ہے اسم بولنے کے بعد, جو بھی چیز کا آپ جو نا کسی چیز کے بارے میں آپ بولتے ہیں تو پھر ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ جو ہے نا نون آپ جو بولتے ہیں نا, پھر سوال یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک ہے یا دو ہے یا تین ہے. جیسے پین بولے تو کیا بھائی پین ایک ہے یا دو ہے یا تین ہے, تو یہ تیسری کیٹیگری ہو گئی. اگر ایک ہے تو اس کو عربی میں بولتے ہیں مفرد, اگر دو ہے تو اس کو عربی میں بولتے ہیں مثنی, اگر تین ہے تو اس کو عربی میں بولتے ہیں جمع. ٹھیک ہے. تو چیزیں کچھ تو ہوگی نا, یا تو ایک ہوگی یا تو دو ہوگی یا تو تین ہوگی, کچھ تو ہوگی, کہ بغیر کاؤنٹنگ کے تو کوئی بات بنتی نہیں ہے. جیسے پین ہے, ایک پین ہے, اب میں دو رکھ دیا, دو پین ہو گئے. ٹھیک ہے. دو بک ہو گئے. ایک گھڑی ہے, ایک گھڑی ہے, تو کچھ تو ہوگی, کاؤنٹنگ بنے گی. تو جو ہے نا یہ مفرد ہو گیا, یعنی ایک, ون. یہ مثنیٰ ہو گیا یعنی ڈویل, دو. یہ جمع ہو گیا, دو سے زائد یعنی جتنے بھی ہو. ٹھیک ہے. یہ آپ ذہن نشین رکھ لیجئے. تو جو ہے نا اب مفرد کے لیے تو کوئی خاص جو ہے نا انڈیکیشن نہیں ہے. البتہ مثنیٰ ڈیویل کے لیے جو نا کیا لگایا جاتا ہے معلوم ہے آپ کو. جیسے میں یہاں لکھ رہا ہوں, دیکھیے مہندس, یہ ایک انجینئر. اب مجھے بولنا ہے کہ دو مہندس, تو اس کی ایک علامت ہوتی ہے الف اور نون کا اضافہ کر دیا جائے. جیسے مہندسانی, دو انجینئر. اور جمع کے لیے جو ہے نا واو نون استعمال ہوتا ہے. تو دیکھیے آپ لوگ مہندی سونا. ٹھیک ہے. یہاں دیکھیے آپ لوگ ایک اسم ہے, اسم کی جو ہے نا کیٹیگریز تین ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. یہ ہو گیا الف لام کے ساتھ الرجل معرفہ, یہ ہو گیا صرف رجل نکیرہ, یہ ہو گیا مہندس مذکر, یہ ہو گیا مہندست مؤنث. اب یہ دیکھیے آپ, مہندسن ایک انجینئر. ٹھیک ہے. مہندسانی دو انجینئر, مہندسونا تین انجینئر. یہ نقشہ اگر آپ لوگ ذہن میں رکھ لیے تو آپ لوگوں کو سمجھنے میں کافی آسانی ہوگی انشاءاللہ. اور گرامر ہے, میں انشاءاللہ اس کو پھر نیکسٹ جو ہے نا پارٹ میں بناؤں گا.